आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। वीडियो लीक, सेनेट की जंग और किफायत शायरी के नाम पर पाबंदियां, ये है वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अरशद मलिक साहब को रेकमेंड किया जा रहा है कि उनको अकाउंटेबिलिटी कोर्ट नंबर 2 इस्लामाबाद से सुबुकदोश कर दिया जाए। आपकी बख्शिश नहीं हो सकती जब तक मनी ट्रेल नहीं है। ये जज मियां साहब का केस भी सुने, सदर ज़रदारी का केस भी सुने, दूसरों का केसेस भी सुने, कुछ तो दाल में काला है। चेयरमैन सेनेट ने क्या ऐसी इनकी शान में गुस्ताखी कर दी कि आज उसके खिलाफ अदम एतमाद लाया जा रहा है। 67 मेंबर अपोजिशन के हैं, इससे बड़ी शिकस्त इमरान खान की नहीं होगी अगर एक भी सेनेट का मेंबर बिक जाता है। अपोजिशन का जो कंसेंसस कैंडिडेट है चेयरमैन सेनेट के लिए, वो भी चेयरमैन सेनेट बनेगा और अपोजिशन का डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट भी। कहा जाता है कि मियां नवाज शरीफ के लिए जो काम कतरी खत और महंगे वकील न कर सके वो एक वीडियो ने कर दिया। जिन शकूक व शुबात को मुझे क्यों निकाला का बयानिया तकवीत ना दे सका वो एक मुबैना लीक ने पैदा कर दिए। यही वजह है कि मियां साहब के खिलाफ फैसला देने वाले जज को आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ओहदे से हटा दिया है। सवाल ये है कि जिन इल्जामात का दिफा मियां साहब अदालत में नहीं कर सके, क्या एक वीडियो से क्लियर हो जाएंगे? हुकूमत कहती है कि नवाज शरीफ को इस वक्त तक बख्शिश नहीं मिल सकती जब तक मनी ट्रेल नहीं दी जाती। अब इसका फैसला तो हाई कोर्ट ने करना है, लेकिन क्या आज के एक्शन से एहतसाब पर उठते सवालात का तसल्ली बख्श जवाब मिल गया है? सवाल ये भी है कि इस पूरी स्कीम के पीछे कौन है, किस तरफ से और किस तरह से इंसाफ के अमल को दागदार किया गया, चूंकि जज अरशद मलिक का बयान हल्फी भी सामने आ गया है। क्या कानूनी जंग सियासी पिच पे लड़ी जा रही है? अब दूसरी तरफ सेनेट की लड़ाई भी बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गई है। चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अपोजिशन की तहरीक के मुकाबले में हुकूमत डिप्टी चेयरमैन के खिलाफ अपनी तहरीक अदम एतमाद ले आई है। वजीर आजम ने चेयरमैन सेनेट को ना घबराने का मशवरा दिया है। क्या ये भी ऐसी ही तसल्ली है जो वजीर आजम ने मौशी मुश्किलात पर आवाम को दी थी? अगर ऐसा नहीं है तो फिर नंबर्स गेम कैसे तब्दील होगी? क्या सेनेट में एक बार फिर हॉर्स ट्रेडिंग होगी? और देखना यह भी है कि पीपल्स पार्टी अपने लाए हुए चेयरमैन सेनेट को हटाने के लिए क्यों तैयार हुई। आज प्रोग्राम में तमाम इशूज़ पे हम बात करेंगे और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेनेटर हैं ससी पलीजो ने, हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एमएनए हैं अंदनीब अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं, पीएमएलएन की एमएनए हैं रुमीना आलम और सीनियर एनालिस्ट हैं मोहसिन बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा मोहसिन बेग साहब, आपसे शुरू करते हैं, फिर मुझे लगता है ज़रा मुश्किल से ही मौका मिलेगा आपको। अच्छा मोहसिन बेग साहब, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दिया है एहतसाब अदालत के जज के खिलाफ उनको हटाने का, तो अब आपको ऐसा लगता है कि ये जो मंदरजात हैं वीडियो लीक्स के उसको मान लिया गया है और नून लीग की जीत हुई है, कामयाबी मिली है इनको, इनके हक में एक सियासी पॉइंट आ गया है? नहीं, मेरे ख्याल में ऐसा नहीं है। जब भी कोई ऐसा कंट्रोवर्शियल इशू आ जाए किसी भी जुडिशरी के अहम ओहदेदार के खिलाफ, तो मेरे ख्याल में उनको जज साहब को या तो पहले दिन जब ये वीडियो लीक हुई उनको रिज़ाइन करना चाहिए था या खुद ओहदे से दस्तबरदार हो जाते और किसी और, क्योंकि उनके पास इतने इम्पोर्टेंट केसेस अब भी मौजूद हैं। आप देख लीजिए यूसुफ रजा गिलानी, आसिफ अली ज़रदारी, सब इम्पोर्टेंट केसेस हैं। और जो उनका कंडक्ट इस वीडियो में नजर आया और जो उन्होंने अपने एफिडेविट में बयान किया है, उसमें तो गलती इनकी जज साहब की लगती है कि आपको भी बात करते हैं। नहीं, देखिए मकसद ये है कि अगर आप ये कह रहे हैं कि मुझे उन्होंने इस तरह अप्रोच किया, इनसे मिलवाया, ये ऑफर दी, तो गलती इस साइड पे लगती है कि आपका कंडक्ट ऐसा होना चाहिए। आप तक वो अप्रोच कैसे की, आप इस चीज में इन्वॉल्व कैसे हुए, ये मैसेजेस आपको ब्राइब के, थ्रेट के कैसे मिले? तो मकसद ये है कि इनको पहले दिन जाना चाहिए था, ये लेट हुआ और इनको ये केसेस नहीं सुनने चाहिए। मुझे लग रहा है कि आपको ऐसा लगता है कि अदलिया जो है वो नून लीग के मौक़िफ़ को वजन दे रही है, वरना देखिए ना तहकीकात के बगैर जज को क्यों हटा दिया गया? देखिए दूसरी बात ये है कि जो जज साहब जिस तरीके से एक्सप्लेन कर रहे हैं, मुझे लगता है कि जज से
नून लीग वालों के पहले से मरासिम थे ठीक। और वो जो कह रहे हैं मैंने धमकी दी है, मेरे ख्याल में धमकी और जो ब्राइब दी है या ऑफर की है उससे ज्यादा की बात है। वैसे वो कह रहे हैं वीडियो दिखा के ब्लैकमेल किया मुझे 16 साल पहले। देखिए मैं एक और बात भी कहना चाहता हूँ कि जज साहब के पास कुछ ना कुछ नून लीग का और उनका आपस में लेन देन का मसला जरूर हुआ है, अदरवाइज अगर मैंने किसी को पैसे ना लिए हो और काम ना करूं मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। ये देखिए ना, एक वो केस नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जिसमें उनको सही मायने में कन्विक्ट होना चाहिए था, उसमें तो जज साहब ने उनको रिलीफ दे दिया, और जो जिसमें कन्विक्ट किया वो इतनी वीक स्टेट वो कन्विक्शन है कि वो जाके ऊपर मैंने ख्याल कहीं ना कहीं वो आपकी ठीक है कि दौरान समाज जब हियरिंग्स हो रही थी तो जज साहब को ये बात सामने लानी चाहिए थी, लेकिन मिसकंडक्ट पे एहतसाब अदालत के जज को जो है हटाया गया है। अब वही बात जो फैसला मियां साहब के खिलाफ इन्होंने दिया है, जो फैसला किया है, अब उसकी आपके ख्याल में अखलाकी हैसियत क्या रह गई है? और जो नून लीग डिमांड करिए मियां साहब को रिहा करो, ये जायज मुतालबा है इस वक्त में? बिल्कुल जायज नहीं है। इस चीज से मियां साहब के क्राइम्स, मियां साहब पे एलिगेशन, मियां साहब की सजा इस वीडियो लीक से तो खत्म नहीं हो सकती ना जी। ठीक। आपने अपना डिफेंस और अपनी जो अपील है हायर कोर्ट्स में, वहां आपने अपना डिफेंस पेश करना है, तभी आपकी जो है वो बरियत होगी या आपके खिलाफ जो मैं क्या समझूं मामले का आज इख्तिताम मंतकी अंजाम हो गया आपके ख्याल में? या सियासी तौर पे शुरू हुआ है? अब ये शुरू हुआ है, और जिन लोगों ने वीडियो बनाई है, जिन लोगों ने सीक्रेटली ये सारे काम किए हैं, मेरे ख्याल में उनके खिलाफ एक्शन होगा। हायर कोर्ट उनका नोटिस लेगी, नैब भी लेगी, और ये एक क्राइम है कि आप किसी को इस तरीके से ब्लैकमेल भी करें और आप उसकी सीक्रेटली वीडियोस भी बनाएं, और वो भी स्पेशली उस जज के पास जहां आपके मफादात हों। ठीक है। अच्छा रुमीना, आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन लिया है, तो अब नून लीग को कोई तसल्ली हुई है, कोई हौसला मिला है? और क्या ख्याल है कि अगर आप लोग पहले ही डायरेक्टली हाई कोर्ट चले जाते तो कम से कम इदारों की साख पे तो सवालात नहीं उठते ना? देखिए, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया पारस अपने प्रोग्राम में दावत देने का। जहाँ तक बात है कि नून लीग की जीत हुई है या सुकून मिला है, तो देखिए एक रिलीफ तो डेफिनेटली वो एक जो फील है कि जो एक इतना ज़्यादा जिस तरह से कुरेदा जा रहा था, और जिस तरह से मीडिया ट्रायल और हर किस्म का ट्रायल जो है वो हो रहा था, तो मेरे ख्याल में अब तो उंगलियां दूसरों की तरफ भी उठी, क्योंकि जब आप किसी की तरफ यूं उंगली उठाते हैं तो अपने तरफ भी उंगलियां आती है। रह गई बात जज साहब ने क्या किया वो सबके सामने, और आज ये बातें कहना और इस किस्म की बयानबाजियां देना, ये तो अब आगे जब वो साबित करेंगे तो पता चलेगा। लेकिन आज जिस वजह से उनको हटाया गया है और यहाँ जो उनका बयान दिया गया, आप देखिए जिस दिन से ये वीडियो आई है, जिस दिन से मरियम बीबी ने बात की, उस दिन से लेके अब तक कितनी जगहों पे टर्न्स लिए गए, यू टर्न्स आए। ठीक है, आज जब आपको ये पहले आपने कहा कि जी इसकी फॉरेंसिक रिपोर्ट भी होगी, सब कुछ होगा, अब कराई नहीं रिपोर्ट, क्योंकि आपको पता है आपके ऊपर डाल दिया ना। नहीं, हम पे डाला, हमने तो कहा है कि जी आपने तो कहा करा ले, और ये तो जुडिशरी, क्योंकि ऑफ कोर्स गवर्नमेंट किस तरह इसको कराएगी, क्योंकि गवर्नमेंट तो इसमें खुद भी पार्टी है, क्योंकि मतलब इन अ वे कि आप जाहिर है आप हमारे ऊपर यही एलिगेशंस लेके आ रहे हो। एक चीज कोर्ट के अंदर अगर आ रही है तो ये तो कोर्ट लेकिन मैं बात कहूं, जज साहब को सिर्फ अलहदा किया गया है। आप जो वीडियो लीक सामने लेकर आए थे ना, अभी उसकी ऑथेंटिसिटी को चेक नहीं किया गया। हमने कहा कराएं, कैसे कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ को रिहा कर दो? इसलिए कि आपने जज को किस बुनियाद पे कहा? सिर्फ मिसकंडक्ट करने पे? आज आप ये कहते हैं कि जी सिर्फ 16 साल पुरानी, यहाँ पर तो न जाने कौन कितने सदियों पुराने ट्रायल्स मांगे जा रहे हैं। आपने प्रेसर सुना, उन्होंने ये कहा कि मियां साहब का जो केस है ना, उसकी सेहत पे इस सब मामले से कोई असर नहीं पड़ता, हम मनी ट्रेल दे दें, आजाद हो जाए। वो आज भी मनी ट्रेल की बात कर रहे हैं। बिल्कुल आपने सही कहा कि वो जो वजीर कानून साहब कह रहे हैं, वो जो कुछ कह रहे हैं, लेकिन वो अदालत नहीं है। मनी ट्रेल मांग रहे हैं, वो मनी ट्रेल उनका, ये तो जुडिशरी ने मांगनी है, वजीर कानून ने उनको भी नहीं दिया आपने। चले लेट्स सी, आता है अभी जैसे अभी तो जाहिर है क्योंकि अपनी सफाई में कुछ कहने के लिए है नहीं, तो शोर ही मचाना है। जैसे कि 3 दिन पहले तक जो है वो शोर और गुल मचता रहा। बयान हल्फी आपने देखा, उन्होंने बयान हल्फी भी कमजोर है, और कहा उन्होंने मुझे ऑफर की पहले 25 लाख करोड़ की, 25 करोड़, मतलब मैं पहली बात तो पारिस से एक बात एक चीज बड़ी मुझे मजायका खेज लगी है कि इतनी कम कीमत उनको लगता है कि मतलब ये क्या वो समझ रहे थे, मतलब ये दिस इज अ रियली अ वेरी बैड जोक। ये काउंटर एलिगेशंस हैं, और आप लोग प्लीज इनको भी ऐसे ही ट्रीट करें जैसे अपनी चीजों को करते हैं। हम लोग बिल्कुल ट्रीट करेंगे। तो अगर उनको किसी ने कहा है कि हम आपको ब्राइब दे रहे हैं जी, हम आपको इतने करोड़ दे रहे हैं, तो उन्होंने बताया क्यों नहीं? नाम हाई कोर्ट एड्रेस हो जाएगा ना अब तो, वो तो इंशाल्लाह जरूर होगा, लेकिन नाम तो बता देते। हम तो नाम लेके बात कर रहे हैं, हम तो चीजें लेकिन नाम लेके बात करें। इनका मसला ये है कि जी हमें फलाना बंदा मिला, वो फलाना कौन था नहीं पता, ये मिला वो कौन था। मतलब बात तो तब मजा तब आता है जब आप नाम लेके बताएं कि आपको ब्राइब
ریپ کی تو ثبوت دیں. اتنی دیر آپ چپ رہے, آج آپ کی ویڈیو آئی تو آپ کو یاد آ گیا, خود آپ لائٹیں آن کر رہے ہیں, خود آپ بیٹھ کے اپنے ضمیر کا اعتراف کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں ان میں ذرا اندلیب, آج کا جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے تو یہ آپ نے ابھی نون لیگ کو سنا, یہ تو یہی موقف دے رہے ہیں کہ ہمارا جو موقف ہے یہ اس کی سچائی ہے. تو اب یہ کہا یہ جا رہا ہے, اب اس بیانیے پر آپ کیا کہیں گی؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میاں صاحب کے خلاف جو فیصلہ ہے اس کو مینج کیا گیا تھا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو لیگل اوپینین اعتزاز احسن نے دیا, کل آپ نے دیکھا, جی انہوں نے بڑی کلیئرلی کہا, انہوں نے کہا کہ مریم نے سارے انکلز کو بھی ڈبو دیا. انہوں نے انکلز کہا, میں ان کو کوٹ کر رہی ہوں, انہوں نے کہا آپ نے شہباز شریف کی شکل دیکھ لینی تھی کہ مروا دیا, اور باقی وہ خاقان عباسی صاحب نے تو کل سپیچ میں کہا ہے کہ جی ہم ویڈیو شاید اور بھی ہو لیکن ہم لڑائی نہیں لڑنا چاہتے. انہوں نے صاف کہہ دیا کہ ہم اس میں نہیں ہیں, مریم ہو یا جو کچھ بھی ہم نہیں جانتے. پہلی بات. دوسری بات یہ, اگر یہ ویڈیو ہے اور اتنی زبردست ہے تو پہلی بات خواجہ حارث کو پکڑیں, خواجہ حارث کو کہیں کہ جی جا کے اس کو پیش کریں, اس کا سارا ثبوت دیں, 1.5 گھنٹے والی انکرپٹڈ جو ویڈیو ہے وہ ہینڈ اوور کریں. آپ نے تو ابھی تک صرف ٹی وی پہ آ کے آپ کے سامنے میرے سامنے صرف ایک ڈرامہ کیا ہے اور زبردستی لوگوں کو بٹھایا. پہلی بات. دوسری بات, یہ ایک ہسٹری ہوتی ہے, ان کی ساری ہسٹری ہے اور وہ BTB ہے, یعنی برائب, تھریٹ اینڈ بلیک میل. اچھا, رائٹ. شروع کر لیں آپ جسٹس قیوم کے ساتھ, اس کے بعد ساری کوششیں آپ کر رہے ہیں ان کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے. ان کا پورا ٹریک ریکارڈ آپ بتاتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ عدالت پہ دباؤ ڈال دیا. مجھے بتائیں کہ انہوں نے تو پیسے لے کے اسامہ بن لادن سے بے نظیر کو ہٹانے کی کوشش کی, یہ بھی آپ کو یاد ہے. اسد, جنرل اسد درانی کا ایفیڈیوٹ کہ انہوں نے پرائم منسٹر بننے کے لیے پیسے قبول کیے, یہ پوری ہسٹری ہے. اٹیک کیا انہوں نے کورٹ پہ, یہ بہت برے, انہوں نے بہت کچھ کیا. آپ نے گزشتہ دنوں میں کتنے موقف بدلے. پہلے آپ نے کیا کہا کہ ہم اس ویڈیو کا فورنزک کروائیں گے, فورنزک آڈٹ. پھر آپ نے یہ کہا کہ یہ تو عدالت کا کام ہے, عدالت پہ چھوڑ دیا. پھر آپ نے ان سے کہا کہ عدالت سے رجوع کر لو. آج اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے اور کچھ سینئر تجزیہ کار بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ جب عدالت نے اپنا فیصلہ دے دیا اب آپ جج صاحب کے ساتھ جا کے کھڑے ہو گئے. کوئی ایک موقف نہیں ہے, آپ نے کتنے یو ٹرنز لینے ہیں. آپ اگر دوبارہ دیکھیں نا وہ پہلے دن والا, تو ہم نے کہا فورنزک آڈٹ ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے. کس نے کرانا تھا؟ اور ساتھ ہی ہم نے کہا کہ اگر ہم خود کروائیں گے, انہوں نے بالکل نہیں ماننا, انہوں نے کہنا یہ بائسڈ ہے, ٹیمپرڈ ہے. آپ اپنا کام کریں, وہ آپ کی کسی بات کو نہیں مانتے. نہیں, میری بات تو سنیں نا. آپ نے یہاں کتنا خیال رکھا ان کا. جی پلیز. میں اپنا موقف, پھر آپ کہیں گی موقف آپ نے بدل لیا, کیونکہ موقف آپ سننا ہی نہیں چاہتی. موقف تو بدلنا عادت ہے, یو ٹرن لینے والے عظیم لوگ ہوتے ہیں. تو آپ یہ مریم نے زیڈ ٹرن لیا ہے, زگ زیگ ٹرن لیا ہے. کہاں سے شروع ہوئی اور کہاں اب یہ معاملہ ان کا ہے. مجھے یہ بتائیں, آپ ان سے یہ کیوں نہیں پوچھتے کہ بھئی آپ ویڈیو لے کے بیٹھے کیوں ہوئی ہیں, آپ عدالت کیوں نہیں جاتی, آپ کی اپیل لگی ہوئی ہے. شی از اے کنوکٹ, سپریم کورٹ نے اس کو کنوکٹ کہا, ٹرائل کورٹ میں کنوکٹ ہوئی, اینڈ شی از سٹنگ اوور دیئر ود دا ویڈیوز, اور کبھی ایک ریلیز ٹویٹر پہ, کبھی دوسری ریلیز. اگر اوتھینٹک ہو اور اگر ڈرنا ہو تو ایک انکل ساتھ جو بیٹھے ہوئے ہیں ساتھ ہوں, تو وہ سیدھا خواجہ حارث لے کے وہاں نہ جائے. لیکن ان کی کنوکشن پہ پورا الیکشن جیت لیا آپ نے, اب وہ اس پہ سیاست بھی نہ کریں. میں آپ کو سارا بتاؤں کہ یہ جو ویڈیو ہے, یہ جو آج ایفیڈیوٹ آ گیا ہے 4 صفوں کا, ٹھیک ہے, اس میں سے 10% بھی اگر صحیح ہوا تو جو خود کش حملہ کیا گیا ہے نا PMLN پہ, وہ ٹھیک ہے اگر درست ہوا تو پھر. لیکن جج ارشد ملک جو ہیں, اگر ان کی ویڈیو یہ لیک سامنے آئی ہے اور ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کے خلاف فیصلہ کیا ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس ویڈیو میں کچھ نہ کچھ سبسٹنس ہے, شکوک و شبہات پیدا کر دیے. ہم تو کہتے ہیں کہ مریم should be keen to go and prove it. Why is she just talking? وہ کہہ رہے ہیں ہم اپنے حقوق سے مشورے کر رہے ہیں. گلی باتی ہیں, ساتھ ہے ہی نہیں. شہباز شریف, خاقان عباسی have washed their hands of it, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ نہ صرف یہ پکڑی جائے گی, سارے پکڑے جائیں گے اگر یہ نکلی کرپٹڈ. اچھا, پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے, اگر میں آپ سے سسیز کے اوپر رائے لوں تو آپ لوگ پاکستان پیپلز پارٹی اس ڈیولپمنٹ کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ چونکہ جو جج ارشد ملک ہیں, جنہیں آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پہ ہٹایا گیا ہے, فریال تالپور, آصف علی زرداری کے کیسز بھی وہ سن رہے ہیں, تو اب تو جب تک نئی تعیناتی نہیں ہوگی تعطل تو آ گیا. پارس, بالکل انتشار تو بہت پھیلا ہے اس ساری چیز سے. دونوں فریقین پہ ذمہ داری بھی ہوتی ہے. ہماری جو لائن یہ ہے میرے خیال میں کہ ایک پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. ٹھیک, کوسچن مارک آ گیا ہے.
कंट्राडिक्शंस बहुत सारी हैं, हर तरफ से हैं। इंस्टीट्यूशंस जो भी हैं उनको इम्पार्शियल और न्यूट्रल होना चाहिए। हमारे अपने इदारे हैं, आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब सदर के पास वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे गुलाम महर इंस्टीट्यूशन को विज़िट करने के बाद मेडिकल कॉलेज को, उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब ये सवाल उनसे पूछा गया तो उन्होंने भी कहा कि इस जज को फेयर ट्रायल का मौका मिलना चाहिए, लेकिन ये भी उन्होंने कहा कि क्वेश्चन मार्क आ गया है। और दूसरी बात ये कि जैसे आपने भी कहा कि बड़े बड़े और अहम, यानी आपके जो बड़ी अपोजिशन पार्टीज के जो रहनुमा है उनके केसेस जज साहबान के पास है, बिल्कुल उसके हवाले से भले नसीम फारूक साहब ये दूसरे कहें कि जो जजमेंट्स आई हैं उस पर जो है फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन लोगों में आम राय ये ज़रूर क्वेश्चंस उनके जहन में उभरेंगे, हम नहीं चाहते कि अपने इंस्टीट्यूशंस के हवाले से, क्योंकि जैसे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज कहा इतने सारी उन पर भी विक्टिमाइजेशन है हमारी पार्टी पर, हम जो जिससे गुजर रहे हैं हम फेस कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कहा कि ये सारे इदारे सिर्फ एक पार्टी के नहीं हैं, ये हमारे भी हैं और हम नहीं चाहते, पाकिस्तान पहले ही अजाबों में घिरा हुआ है, हम नहीं चाहते किसी तरह पाकिस्तान को जो है बैरूनी क्या स्टोरीज आ रही हैं बाहर मीडिया के हवाले से, दूसरे हवाले से, क्रिस्टीना लैम्प से लेकर आप जो भी उठाकर लिख लें पढ़ लें तो उसमें आपके सारी चीज पे क्वेश्चन मार्क आ गया। और उसमें जुडिशरी का जो पहलू है, ये एस्पेक्ट जो है, चाहे नेशनल, लोकल या इंटरनेशनल कम्युनिटी हो, चाहे मीडिया की हो या पॉलिटिशियंस हो, ठीक है, वो ये डिबेट में चीज आ गई है और इस चीज को जो है बिल्कुल इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और मामला आगे आने चाहिए, पर पता चले कि है क्या, क्योंकि आपके लोगों की जिंदगी और उनके फैसले जो इंसाफ पे मबनी होने चाहिए वो पूरी की पूरी उस पर डिपेंड करती है। भी तो इन चीजों पे सियासत ना किया करें ना, फिर आपको नहीं लगता कि राइट फोरम पे डायरेक्टली लेके जाना चाहिए केसेस को? बिल्कुल, मैं इसमें मुख्तसरन बात करूं, मैं लंबी बहस में इसमें नहीं जाऊंगी क्योंकि मैं नहीं चाहती चीजों को और भी मैं जो ये कहना चाहती हूँ कि जुडिशरी की तरफ से आज एक्शन आया कोर्ट की तरफ से, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से जो उनका हरफी बयान था उसको डिफेंड करने के लिए आज लगा जज के साथ जो 2-3 घंटों की प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है उससे भी बहुत सारी चीजें, अब मैं क्या कहूँ, एवरीबडी कैन अंडरस्टैंड। लेकिन ये जो जज अरशद मलिक है ना, जरदारी साहब का केस इनके पास है, लेकिन जरदारी साहब ने ड्यूरिंग हियरिंग्स इनके ऊपर बड़ा एतमाद का इजहार किया, वो तो एक लफ्ज भी नहीं कहा उन्होंने वीडियो लीक के ऊपर अभी तक। जुडिशरी इनको मसला है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा एहतराम किया है, कितने भी कड़े वक्त में हम हो, कितने भी अजाबों में हैं, हमने कभी न किसी भी हवाले से कोशिश की है कि चीजों को बैलेंस रखा, हमारे जुडिशरी पर न हमने फिजिकल न दूसरे दबाव के हथकंडे इस्तेमाल किए हैं और यही राय, यही डायरेक्शन इस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। राइट। अच्छा, एक बात अंजलि बताइएगा, ऐसा लगता है सबकी बातें सुन के ऐसा नहीं लग रहा कि तमाम जो इस मुल्क के कवानीन हैं वो मरियम नवाज, मियां नवाज शरीफ या ऑपोजिशन पर ही आप लोग लागू करना चाहते हैं? आपने मियां साहब का जेल में खाना भी बंद कर दिया जो घर से आ रहा था, आपने प्रोडक्शन ऑर्डर्स भी महदूद कर दिए हैं, आपने जो मीडिया कवरेज है उसको भी रेगुलेट कर दिया है। कोई रास्ता ईमानदारी से बताएं, आपने इस ऑपोजिशन के लिए छोड़ा है सड़कों पर आने के अलावा, आपने हर फोरम से इनको महरूम कर दिया। देखिए, एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि बादशाहत और शहजादा और शहजादीपन अब नहीं चलेगा। मरियम नवाज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है और उसके बाद कहती है कि मैं आपसे कह रही हूं कि इसके बाद उसको बाइज्जत बरी कर दो। नंबर 1 बादशाह, नो रूल ऑफ लॉ। दूसरा, दम दनाती हुई 2 साल से मर्सिडीज अवाम के पैसों से लूट के उसमें फिर रही है। तीसरा, टोल टैक्स बगैर पे किए दम दनाती हुई जा रही है। इनके पैराडाइम्स चेंज नहीं हुए, कोर्ट्स, रूल ऑफ लॉ कुछ नहीं, और यहाँ तक खाने का है। मैं आपके प्रोग्राम में आके कितनी दफा कह चुकी हूँ कि ये कहते हैं 2 नहीं 1 पाकिस्तान, तो ये जो 80,000 कैदी हैं इनके घरों से खाने आते हैं, इनको हार्ट स्पेशलिस्ट दिए जाते हैं, इनको मोबाइल यूनिट दिए जाते हैं, इनको एसी दिए जाते हैं। तो अगर आप कहते हैं कि रूल ऑफ लॉ एक होना चाहिए, आप रूल्स की बात कर रही हैं, इन्होंने जिंदगी में रूल ऑफ लॉ इतनी अच्छी सारी आपने बातें की, लेकिन मुझे याद आ गई खान साहब की वो तकरीरें और वो बातें, उन पे कोई कानून लागू नहीं होता था जब वो खड़े होकर अपने तकरीरों में ये कहते थे बिजली के बिल फाड़ दो, सिविल नाफरमानी की बात करते थे, जब कहते थे मूंछों से उठा के टांग दूंगा, उल्टा लटका दूंगा, जब वो कहते थे हुंडी के जरिए पैसे बाहर भेजो, उन पे कोई कानून लागू नहीं होता था। आज आप हुकूमत में तो ऑपोजिशन की हर बात याद है। ऑपोजिशन में मैं कह रही हूँ बातें करते थे, इन्होंने तो आबिद बॉक्सर के जरिए करोड़ों बंदे मरवाए हुए हैं, पुलिस के जरिए, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग के जरिए आबिद बॉक्सर के बयान है। इन्होंने आज तक और इसमें भी देख लें कि वो क्या हुआ, 80% केस जज बशीर ने किया हुआ था। उसके बाद इन्होंने अपील की
کہ جی اس کو جج ارشد پہ کر دیں. تو ان کو تھا کہ یہ اب جج قیوم جو ہیں اسی طرح فون آئے گا نواز شریف کا اور کہا جائے گا کہ جی یہ جو ریسٹرکشنز لگائی ہیں نا آپ نے یہ جو جمہوریہ کے نام پہ یہ دونوں سوری سسیلین مافیا اسی کو کہتے ہیں کہ آپ نہ کوٹوں کو مانے. نیب کا کیا اشر کیا انہوں نے, نیب کا اشر کیا کیا انہوں نے 10 سال نیب کو جس طرح کیا رکھا, کس کو الیکٹ کیا. بالکل بے شک میں آپ سے ذرا بریک سے پہلے پھر پوچھوں گی اس پہ انالیسس. چیئرمین ہے وہ کس نے الیکٹ کیا, انہوں نے الیکٹ کیا. نیب کا کیا اشر کیا, ججز کا کیا اشر کیا, اداروں کا کیا اشر کیا, انہوں نے کیا. کتنے ہائی مورل گراؤنڈز پہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ سارے فیصلے اور باتیں کر رہی ہے. لیکن یہ اور بات ہے جب کیبنٹ کا اجلاس ہوتا ہے تو جہانگیر ترین کو اس میں بٹھا لیتے ہیں, وہ زرعی پالیسی کے اوپر بریفنگ دیتے ہیں. پی آئی ڈی میں ان کے خلاف فیصلہ آ چکا ہے. صادق اور امین نہیں ہے, صادق اور امین نہیں ہے جہانگیر ترین پی آئی ڈی میں. جہانگیر ترین ایک سیکنڈ, جہانگیر ترین انسائڈر ٹریڈنگ کے مرتکب پائے گئے ہیں. پی آئی ڈی میں آپ کے وزراء کے ساتھ بیٹھ کے وہ پریس کانفرنسز کیسے کرتے ہیں؟ یہ تضاد کیوں ہے؟ آپ کے لیے چیزیں جائز ہیں, ان کے لیے چیزیں ناجائز ہیں. اگر علیم خان ہو یا سکتین خان ہو جو کہ ان پہ بھی کیسز چل رہے ہیں, میں اپنی بات مان لوں. علیم خان جب گرفتار ہوئے آپ نے ان کو بھی 4 صوبائی کمیٹیوں کی ممبرشپ آپ نے دی تھی, ان کو کیوں دی آپ نے ان کو, اور اب سکتین خان کو دے دی. وہ جائز تھا. ان کا زرداری صاحب نہیں آتے روز ایک کمیٹی صاحب کی وجہ سے قومی اسمبلی کی کمیٹی اور میں اتنا سیریس مطلب پروڈکشن آرڈر جو ہے یہ ان کے لاز بنائے. چلے وہی پوچھ رہی ہوں سے. جی اب میرے خیال میں بہت ہو گیا, بات یہ کہ پہلی بات تو یہ کہ جتنا مرضی شور مچا لیں, جتنا مرضی چور کرپشن اور چورن بیچ لیں, ملک کا جو حال ہو رہا ہے وہ سب کو نظر آ رہا ہے. ہم بادشاہ, ہم شہزادے شہزادیاں آپ کو اتنے ہم برے لگ رہے ہیں, اتنی پرابلم. ایک اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ وہ کنوکٹڈ ہے وہ بہت غلط ہے, کچھ بھی اس آپ کو کیوں اتنی پریشانی لگی ہوئی ہے؟ آپ کے سارے منسٹر اس چیز کے پیچھے پڑ گئے. آپ کی میڈم فردوس امجد صاحبہ جو ہیں, جو کیونکہ دوسروں کو بھی کافی نام دیتی ہیں, فردوس امجد صاحبہ جو ہیں وہ ہر منٹ کے اوپر ان کی پریس کانفرنس, اور پھر جب ان کو لگتا ہے کہ حالات خراب ہو گئے تو پھر دل ان کا بھی گھبرا جاتا ہے. تو مطلب یہ بھی چیزیں سوچ. اور ان کا جو درد دل ہے نا وہ بتاتی ہوں. دوسری بات, نیب ہم تو حکومت میں ہوتے ہوئے بھی نیب کو بھگت رہے تھے, ان کا تو ہر بندہ نہیں, ہم نے آف کورس ہماری لیڈرشپ جو ہے ہماری اپنے دور حکومت میں کون سے. اور اچھا پھر پشاور کی نیب کہاں گئی؟ اس پشاور میں تو نیب کا کہیں پہ ہمیں کچھ نظر نہیں آتا نا. دوسری بات, ہم ہی برے ہیں, ہم سارے بہت غلط ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج آپ نے ابھی جیسے خود بھی بات کی کہ اس ٹائم علیم خان صاحب جو وہ 4 اسٹینڈنگ کمیٹیز کے ممبرز تھے, پوری پارلیمنٹ ٹھیک ہے کیونکہ اب باہر آ گئے. میں نے انٹرپٹ نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ نون لیگ کی آپ کو بہت تکلیف ہوتی ہے. اگر ہم برے ہیں, ہمیں ادارے خود ہی جو ہے وہ سزا بھی دے لیں گے. اور عوام نے بھی آپ کو ریجیکٹ کر دیا, دیکھیں عوام نے بڑا میں ریجیکٹ کر دیا, اور وہ بھی سب کو پتا ہے کیسے کیا. بہرحال چلے آ گئے, اب آ گئے ہیں, اب تو سکون سے سانس لیں, اب اپنا کام کریں. اداروں کو ہم کنٹروورشل نہیں کر رہے, اداروں کے اسپوکس پرسن بن کے یہ لوگ اداروں کو کنٹروورشل کر رہے ہیں, اور ہر جگہ کھانے اور پینے کی باتیں کرتے ہیں. آپ کو 10 مہینے ہو گئے, آپ نے کون سی کوالٹی امپروو کر لی ہے؟ آپ نے کیا کون سے تیر چلا لیے؟ صرف اور صرف جو ہے کھانا کم کر دیا انہوں نے. کھانا تو وہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ میل نیوٹریشن کی بات ہو رہی تھی, اب تو لگتا ہے روٹی بھی انہوں نے کہا آدھی کر لو. لگتا ہے وہ جو بالغان ہیں ان کا بھی دماغ جو ہے وہ روٹی کم ہو جائے گی. سر, یہ جو حکومت کی طرف سے فیصلے کیے گئے ہیں قیدیوں, ملزموں, انڈر ٹرائل لوگوں کی تشہیر اور یہ پروڈکشن آرڈرز کے حوالے سے, کیا اس طرح کے جو فیصلے آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کے لیے مددگار ثابت ہوں گے یا مزید ان کی بدنامی کا یا خرابی کا باعث بنیں گے؟ دیکھیے, پوری دنیا میں لاس تو ایسے ہی ہیں جیسے انہوں نے ابھی کہا ہے, اور کبھی کنوکٹ کا انٹرویو نہیں چل رہا ہوتا, کبھی کسی انڈر ٹرائل کا انٹرویو نہیں چل رہا ہوتا. میڈیا اس کو کوریج ضرور دیتا ہے لیکن ان کے انٹرویوز نہیں چلتے. ان کا پوائنٹ آف ویو اس طریقے سے میڈیا میں نہیں آتا جس طریقے سے پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھا ہے. ایک بات تو یہ ہے, لیکن اوور آل میڈیا پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے. اگر کوئی میڈیا میں اوپنلی کسی چیز کو ڈسکس کرنا چاہتا ہے, چاہے وہ کوئی بھی ادارہ ہو, اس کو ہونا چاہیے. سر, ان کے کنونشنز بھی نہیں دکھائے جا رہے ہیں نا جو پی ایم ایل این آج کل کر رہی ہے, دیکھیں پھر اس میں مریم نواز بھی نہیں شرکت کر رہی ہے, باقی لوگ. بھارت مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں نون لیگ نے بھی یہی کیا. نون لیگ کے دور میں ہوا بہت کچھ ہوا ہے. آپ اگر ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں,
ہمارے یہاں قدغن لگی لگی جی، بہت دفعہ لگی. میاں صاحب نے جنگ اخبار ایک پیج کا کر دیا تھا, چھوڑ دینا. 5 سال میں کتنی؟ نہیں 5 سال کی بات نہیں کر رہا نا, اس وقت تو چینل تھے نہیں نا. مقصد یہ پچھلے 5 سال کا میں بھی وکٹم بیٹھا ہوا ہوں نا, ہمارا بھی اتنا بڑا گروپ 5 سال ہمیں ایک ایڈ نہیں ملا, وہ نہیں ہے. مقصد یہ ہے, مقصد یہ ہے نہیں ملا تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا جی, آن ایئر ہوں. مقصد یہ ہے کہ جہاں جس کا بس چلتا ہے وہ چلاتا ہے. سرکار چیز ہی ایسی ہے, پاکستان میں مینٹیلٹی ایسی ہے. نیا پاکستان پرانے پاکستان کی نہ بات کرے نا, پھر وہی پاکستان ہے. نئے پاکستان میں یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے. نیا پاکستان ایک دن میں بن جائے گا, مینٹیلٹی ایک دن میں چینج ہو جائے گی, لوگ ایک دن میں چینج. آپ لوگ امپورٹ کر کے لائیں گے اس پاکستان میں, لوگ تو وہی ہے نا, لوگوں کو چینج کرنے میں ٹائم لگے گا آپ کو. تو مقصد یہ ہے کہ اگر یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کوئی غلط فیصلہ کرے گی تو ہم اس کو کرٹیسائز کریں گے کہ نہیں کرنا چاہیے. اور میں آج بھی آپ کے خیال میں اب تک سارے فیصلے صحیح کیے ہیں؟ نہیں, عوام کی فلاح کے لیے کیے ابھی تک تو. ویسے عوام کا تو پتہ ہی نہیں ہے, جو مشکلات وہ بھگت رہے ہیں, ہم تو دوسری چیزوں میں پڑ گئے ہیں. دیکھیں اس چیز پہ زیادہ پی ٹی آئی کو فوکس کرنا چاہیے تھا, اور میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ آپ اکانومی پہ زور دیجئے. جو لوگوں نے جو مہنگائی ہے, یہ چیزیں بڑھ رہی ہیں, اس پہ زیادہ کہتے ہیں خان صاحب سے باتیں کرو نا, تو خان صاحب کہتے ہیں ایک ایک کو نہیں چھوڑوں گا, ان کا ان سے احتساب وہ نہ چھوڑیں, لیکن اس سے عوام کو تو کوئی ریلیف نہیں ملے گا نا. ملنا چاہیے نا سر. مقصد یہ ہے کہ آپ دیکھیں, میں اس حق میں ہوں کہ اگر انہوں نے, ان کی لیڈرشپ نے, جن لوگوں نے 12 روپے کی کہہ رہے ہیں نان بھائی بیچیں گے, 15 20 روپے کا نام. مقصد یہ ہے جن لوگوں نے کرائم کیے ہیں یا اس ملک سے کچھ پیسہ لوٹا ہے یا کسی چیز, وہ ان کو سیپریٹ رہنے دیں, وہ انویسٹیگیشن بھگتے ہیں, کلیئر ہو جائیں, جیل میں جائیں. لیکن آپ نے امیڈیٹلی عوام کو جو ریلیف دینا ہے اس پہ کیا وہ مل رہا ہے, دیا جا رہا ہے ابھی تک؟ ٹھیک سسی, اب میں آپ سے اس پہ ذرا بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ پیپلز پارٹی نے اعتراض کیا, جو پاکستان تحریک انصاف نے ریسٹرکشنز لگائی ہیں نا یہ کفایت شاری کے نام پہ, آپ لوگوں نے اس پہ بڑا ریاکشن شو کیا ہے. کیوں اگر زرداری صاحب کے پروڈکشن آرڈر روکنے سے کوئی عوام کے 2-4 پیسے بچ جاتے ہیں تو اس میں آپ لوگ کیوں برا مانے؟ زرداری صاحب کہتے ہیں میں گھبراتا نہیں ہوں جیل جانے سے. پارس میں پھر سے کہوں گی ہم انتشار کی سیاست نہیں کرنا چاہتے, ہم تنقید برائے تنقید پر یقین نہیں رکھتے. ہماری لیڈرشپ آپ دیکھ لیں, کمپیئر کریں, سب سے زیادہ قربانیاں پاکستان پیپلز پارٹی نہیں دی. آپ کہتے ہیں جمہوریت پہ حملہ کر دیا انہوں نے. سنیں تو صحیح, ابھی جو بات ہو رہی تھی کہ کنوکٹڈ ہیں, ان کے انٹرویوز وغیرہ, دنیا میں تو نہیں ہوتا. دنیا میں تو دوسری بھی پارلیمنٹری پریکٹسز ہوتی ہیں, آپ کے جو جمہوری حقوق ہوتے ہیں, دیر از اے ہیوج ڈفرینس. پھر وہ ڈبیٹ جو ہے تو پھر وہ آپ کے جو منیمم اسٹینڈرڈس جو ہونے چاہیے ہیومن رائٹس کی بنیاد پر. اب آپ کا کانسٹیٹیوشن جو آرٹیکل 25 وہ کیا کہتے, کیا یہ گورنمنٹ جس کا دم بھرتی تھی اپنے مینیفیسٹو کے حوالے سے بار بار دھرنے میں بھی کہتی تھی, اس کی جو منیمم میں کہہ رہی ہوں, یا میڈیا ہو گیا ہے, دوسری چیز ہوئی ہے, اس پر کوسچن مارک لگ گیا ہے یا نہیں لگ گیا؟ لگ گیا ہے. اب آتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے حوالے سے کہ یہاں 2 اسٹینڈرڈز ہیں, رولز کے سیٹ ہیں کہ علیم خان صاحب میری پرسنل تو کسی سے بھی نہیں ہے, ظاہر کسی سے بھی نہیں ہے. پولیٹیکل جب بات ہوگی, چاہے سینٹ کے چیئرمین کی بھی بات ہوتی ہے, ہم کہتے ہیں بھائی پرسنل رول سے نہیں ہے, لیکن کرسی کے حوالے سے جو اختیارات کی بات ہے یا ہماری میجورٹی کی بات ہے, اس پہ ضرور آپ ضرور اس کو بحث میں لیں. ان کے ساتھ مل کے آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ ڈائریکٹلی وہ جو ہے الیکٹڈ ایک اپنے بہت بڑے حلقے کی نمائندگی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی کیسز چل رہے ہیں, ابھی چل رہے ہیں, ان کو وہ پیشوں پر پیشہ, ایسا بھی نہیں ہوا کہ جوڈیشری کے خلاف گئے ہوں, ایسا بھی نہیں ہوا کہ غائب ہو گئے ہوں, ملک چھوڑ کر بھاگ گئے ہوں, یا اور پلان ہو, یا خریدنے کی کوشش ہو, باندھ دیا نا انہوں نے, کیسے ججز کو خریدنے کی کوشش ہو, یا کچھ اداروں کے ساتھ مل کر جو ہے کوئی سازش. یہ چیز پیپلز پارٹی نے نہیں کی ہے, کرے گی بھی نہیں. اس کے باوجود آپ کی کہ بھائی آپ ایوان میں آ سکیں یا اسٹینڈنگ کمیٹی کے وہ جو لاسٹ اس میں بھی آئے میٹنگ میں, تو انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا, انہوں نے ٹیکسٹائل کے حوالے سے اور کامرس کے حوالے سے سوالات ریز کی, شاید زراعت کے حوالے سے. کنٹریبیوشن اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ انویسٹیگیشن کا ٹائم نہیں ملتا, وہ ادارے کمپلین کرتے ہیں. پولیٹیکل فگر سے ان کو اگر میڈیا زیادہ توجہ دیتا ہے. اور ابھی جو بات ہوئی تھی اندریب, میرے خیال میں پی ٹی آئی کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان میں سے ایک ہے, اور میرے خیال میں تو ان کو فیڈرل کیبنٹ میں کیوں نہیں لیا گیا, وہ بھی لینا چاہیے تھا. لیکن بات یہ ہے کہ وہاں بھی یعنی فیورٹزم اور نیپوٹزم پی ٹی آئی میں بالکل ہے. بات یہ ہے کہ ابھی جو عوامی پذیرائی کی بات ہوئی نا, اندریب نہیں یہ ریس کیا, شاید میں سوال کر لوں, اس میں میرے خیال میں مریم نواز کو عوامی پذیرائی بالکل مل رہی ہے, نون لیگ کو مل رہی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب جہاں بھی جاتے ہیں 1 گھنٹے کیا 1 منٹ کی پہلے یعنی نہیں ہوتی, اناؤنسمنٹ بھی نہیں ہوتی, بتایا بھی, پھر بھی لوگوں کا انبار بالکل لگ جاتا ہے. اس گرمی بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ
किसी भी तरफ, सिर्फ सिंध में नहीं कि उनकी कंस्टिट्यूंसी है या मेरा इलेक्टोरल कॉलेज है मैं उसी की बात करूं, नहीं, वो खैबर पख्तूनख्वा में भी गए, इतने सिक्योरिटी रिस्क होने के बावजूद उनको सिक्योरिटी भी पूरी नहीं दी गई गवर्नमेंट की तरफ से, उसके बावजूद wherever he has gone, you know, अब अगर इलेक्शन हुए तो पंजाब में 500 वोट लेने पे मरियम नवाज साहिबा के भी जलसों पर बड़े बिजली बंद कर दी जाए या कुछ भी जाए, हमने देखा है। दूसरी पार्टी से मैं कहूं, हम तो मैनिफेस्टो अलग है, हमारा अलग है, कुछ पॉइंट्स हम बिल्कुल ज्वाइंट अपोजिशन है, लेकिन नहीं यानी ज्वाइंट अपोजिशन है, हम ऐवान में बैठे हैं बिल्कुल है, लेकिन अपना अपना मंशूर पे इलेक्शन लड़कर आए ना, लेकिन ये एक पाकिस्तान के आम पाकिस्तानी की लिहाज से मैं कहती हूँ कि बिल्कुल मंशूर एक ही है, करप्शन से बचाओ, करप्शन को बचाओ, मरियम नवाज साहिबा जहां जाती हैं लोगों के अंबार लगते हैं। चलें, अच्छी बात है, बिल्कुल ठीक। मैं एक ब्रेक ले लूंगा, ब्रेक के बाद जरा जो एक और अहम इशू है सेनेट का, चेयरमैन सेनेट को हटाने की जो बात की जा रही है ऑपोजिशन की तरफ से, उस पर बात करेंगे। देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा रुमीना, चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक जमा हो चुकी है और जो अपोजिशन जमातों का जो एक मुश्तरका या मुतफ़िका जो कैंडिडेट है वो भी सामने आया है, लेकिन बात यह है कि पीटीआई पूछ रही है चेयरमैन सेनेट पे चार्जशीट क्या है वो तो बता दें, उनका कसूर क्या है, उनको तब्दील करने से मुल्क कौम का क्या भला होगा। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि ऑपोजिशन ने जो तहरीक का ऐलान किया है और उन्होंने कहा, और मेरे ख्याल में हमारा हक भी इसमें तो इनको कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, और इतनी ये चार्जशीट में क्यों इंटरेस्टेड है, ये अपने कैंडिडेट को बताएं। चल, कसूर मतलब ये कसूर क्या कम था कि जितनी मोहब्बत से लाए थे, अब अगर हम आए हैं तो अब इनको प्रॉब्लम हो रही है, हर बात के ऊपर इनका एक सवाल होता है। ये तो कोई बात नहीं, देख लिसन, मैं एक बात कहती चाहूंगी, वैलिडिटी। देखिए, इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि क्या हर एक इल्जाम में इनके वैलिडिटी होती है? डेफिनेटली जब एक चार्जशीट या जो भी एक आएगा, अगर आप किसी चीज के ऊपर एतमाद नहीं रखते, अगर मुझे ये हक हासिल है कि मुझे आज आपके फैसले पे एतमाद नहीं है, मैं अगर कोई इंक्वायरी भी हो किसी पुलिस थाने में हो, जज के पास हो, अगर आप उस पे कॉन्फिडेंस नहीं रखते तो आप चेंज करने का हक रखते हैं। बिल्कुल, अक्सरियत के पास तो है। मेरे ख्याल में ठीक नहीं है। लेट्स सी, अभी तो इतनी घबराहट पहले ऐसे एतराज़ात तो आपने नहीं उठाए ना, और जो जिस तरह वो हाउस चला रहे हैं तो उसमें भी कोई ऐसी बड़ी देखिए, मैंने पहले भी कहा कि ये ऑपोजिशन का ये हक है और हमें इस हक से ये रोक नहीं सकते। क्या चाहते हैं आप लोग? हम लोग बिल्कुल जो हमारा राइट है, क्या देना चाहते हैं इस पैगाम से? देखिए, लेट्स सी क्यों पैगाम से घबरा रहे हैं अपना कैंडिडेट। आज उन्होंने उनके लिए उन्होंने कहा कि अगर चेयरमैन नहीं तो फिर डिप्टी चेयरमैन भी नहीं तो फिर ठीक है, हम देखते हैं, मैदान तो सबके लिए है और जब घोड़े दौड़ाने हैं तो सबने दौड़ाने हैं। अदलीब, आपको नहीं लगता कि चेयरमैन सेनेट को अब खुद ही मुस्ताफी हो जाना चाहिए? इसलिए चूंकि देखें जो अपोजिशन की जो अक्सरियती जमातें हैं सेनेट के अंदर, उनका एतमाद हासिल नहीं है अब चेयरमैन सेनेट को, और आप हुकूमत क्यों खड़ी हो गई है उनके पीछे? देखिए, ये तो नून लीग कह रही है या पीपल्स पार्टी कह रही है, और पीपल्स पार्टी ने तो जिस तरह से उनको लेके आए थे वो सबको पता है, और अब जिस तरह से रुखसत करने की कोशिश करे वो सबको पता है। एक ही रीज़न है, NRO, ब्लैकमेल। ये ब्लैकमेल करते हैं, ब्राइब, थ्रेट और फिर ब्लैकमेल। अगर ये पैसे दे के नहीं मानते तो फिर धौंस और धमकी से और फिर ब्लैकमेल होते हैं। मैं आपको एक ये हाजिल पसिंजो साहब की आप लगाएं वो वीडियो, जिसमें उन्होंने जब ये आए थे संजरानी साहब, जिनको ये मुश्तरका कैंडिडेट कह रहे हैं, जो उन्होंने पीपल्स पार्टी के खिलाफ बात की थी और जो कहा था कि जी ये इंजीनियर है सारा, आज हाजिल पसिंजो साहब इनके आइडियल कैंडिडेट हो गए। नहीं पता संजरानी साहब का क्या जुर्म है, नहीं पता इन्होंने पहले उनकी मर्जी, तो आप नहीं रोक सकते। हम नहीं रोक रहे, हम तो कमेंट करें, उन्होंने तो करना है, कमेंट करें, लेकिन इससे ये एक्सपोज हो गए हैं कि ये ब्लैकमेल करके ये जो प्रोडक्शन ऑर्डर और पूरे 10 महीने असेंबली में सिर्फ ये होता है कि मुझे जेल में क्यों डाला, मेरे अब्बू को क्यों डाला, मेरे फलाने को क्यों डाला, ये सिर्फ सारा वक्त होता रहता है। ये सिर्फ है अगर तुम बात नहीं मानोगे तो फिर हम अपनी चीजों को ये कर देंगे। अभी आप ये कह रहे हैं कि जो अपोजिशन के 13 सेनेटर्स हैं वो इनके साथ नहीं हैं, वो इनके हक में वोट नहीं देंगे, ये आप लोग किस बुनियाद पे आप ये बातें कर रहे हैं? देखिए, बड़ी क्लियर बात है, जमीर पढ़ लिया उनका या जमीर पढ़ने का इंतजाम कर दिया आपने? थोड़ा सा इनके जो है एतजाज हसन साहब की दोबारा देखें, उन्होंने कहा ये तो अभी सेनेटर्स और बाकी हैं जो मेन क्रीम, उन्होंने कहा क्रीम लीडरशिप बैठी हुई थी मरियम के साथ, क्रीम ऑफ द लीडरशिप, जिसमें हसन इकबाल भी थे, जिसमें उन्होंने कहा जी उनकी पूरी बॉडी लैंग्वेज कह रही थी कि हम कहीं से यहाँ भाग जाए। इनके बड़े भी इनके साथ नहीं है। आपको पता है शहबाज शरीफ की क्या फिलॉसफी है?
اور آپ کو پتہ ہے نواز شریف کی کیا فلسفی ہے؟ 13 سینیٹرز کو کس بنیاد پہ دعویٰ ہے آپ کا؟ ڈیوائیڈڈ ہے خود ہی جمہوریت پر، یہ جمہوری عمل پر حملہ نہیں ہے، اگر آپ اثر انداز نہیں ہو رہے جمہوری عمل کے اوپر۔ اے آر وائی کا آ کے بندہ کہتا ہے جی میں نے آپ کے ساتھ جانا ہے، تو آپ اس کو کیا کہیں گے؟ جمہوریت ہے اے آر وائی میں۔ ایک سیکنڈ صرف دیکھیں، وہ نکال دیے تھے نا پھر آپ نے، میری بات سنیں، وزیر اعظم صادق سنجرانی کو بٹھا کر، نہیں سوال پیسہ چلا تھا، ٹھیک وہی بات کر رہی ہوں، اب آپ نے پیسہ چلانا ہے، نہیں ہم نے تو 13 کو آپ کیسے ووٹ لیں گے؟ خوش نہیں ہے اور آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، وہ شہباز شریف وزیر اعظم نے صادق سنجرانی کو کہا کہ آپ گھبرائیں نہیں، مجھے بتائیں ہم اس کا کیا مطلب لیں؟ آپ لوگوں کو خریدیں گے یا آپ تحریک کو ناک آؤٹ کریں گے؟ چونکہ بابر عوام نے کہا نا 120 دن تک اجلاس نہ بلائیں، تجویز دی پارٹیاں ہیں جن کے اپنے سگے ان کے ساتھ نہیں ہے، باقی آپ کیا بات؟ تو اس لیے آپ توڑ لیں گے ان کے لیے؟ نہیں، وہ خود ہی آئیں گے، مطلب پیسہ نہیں چلے گا، وہ خود ہی آ جائیں گے، کیونکہ ان کو فیوچر نظر نہیں آتا ان پارٹیوں میں۔ احتساب کا ڈر ہوگا، اس کی بھی بانسری بڑے زور زور سے بجا رہے ہیں، جو بھی ہے لیکن احتساب ہوتا ہے ان کے ساتھ نہیں ہے۔ رائٹ جی سر۔ پارس میں نے کسی کی دخل اندازی نہیں کی، تو مجھے جواب، کیونکہ میں سینٹ کی نمائندگی بھی کر رہی ہوں اور جو اور آپ نے میرے سوال کا جواب ضرور دینا ہے، عوام کو ضرور بتانا ہے کہ جو صادق سنجرانی آپ کے لیے الیکشن سے پہلے حلال تھے اب وہ ناپسندیدہ کیسے ہو گئے؟ ہاؤس کی ایک ڈویژن ہوتی ہے، اس وقت جو ہو رہا تھا ہم پی ٹی آئی کے ساتھ اپوزیشن کا حصہ تھے اور نواز لیگ جو ہے ٹریجری پہ بیٹھ رہی تھی۔ اس وقت جو ہے میجارٹی کے کسی بھی دنیا کے پارلیمنٹری پریکٹسز میں آپ دیکھ لیں، میجارٹی اگر کسی چیز کے لیے فیصلہ کرے تو وہ ان کا حق ہے۔ ہاں بالکل ہے۔ اور جو یو ہیو ریزڈ ویری پرٹیننٹ کوسچنز ہیئر، انفارچونیٹلی اندلیب اس چیز کو اس طرح سے نہیں ہے۔ میں جو کہہ رہی ہوں کہ ہم جو ہے 67 ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ ہے 36، ہاؤس 104 کا ابھی 103 جو ہے ممبرس ہیں، جو ایک نے اوتھ نہیں لیا ہوا۔ اب یعنی پی ٹی آئی کیا ہارس ٹریڈنگ کی پریکٹس کرے گی؟ یہ بہت بڑا کوسچن ہے۔ کبھی بھی دیکھیں، آج حکومت ان کی ہے، کل ہماری ہوگی، پرسوں کسی اور کی بھی ہوگی۔ یہ پریکٹس، یہ پریسیڈنٹ پی ٹی آئی اپنے ایک دفعہ دھپا لگ گیا، بڑا خراب ہوگا۔ پیسوں کا کھیل سیاست میں انفارچونیٹلی پاکستانی سیاست میں ہے، لیکن نہیں ہونا چاہیے۔ سینٹ میں اپوزیشن کا رائٹ ہے۔ میں بات کر لوں پارس، آپ کی سوال، یہ ہارس ٹریڈنگ کیسے کریں گے مجھے یہ بھی بتائیں نا۔ تو 13 لوگوں کے سینیٹر فیصل جاوید صاحب ہے، دوسرے کی میں سن رہی تھی، یعنی کیسے وہ توڑیں گے؟ وہ خود 13 جو ہے وہ آصف کرمانی اور جیسے لوگ ہیں، یعنی وہ ان کے جو ہے نظریاتی لوگ، ان کے وہ تو آئیں گے نہیں آئیں گے؟ پہلی بات یہ کہ ہو سکتا ہے ان کے ممبرز جو ہیں وہ ہمدردی کی بنیاد پر ہمیں دیکھتے ہوئے جو ہے وہ صادق سنجرانی کے لیے بڑی عزت ہے، لیکن حاصل بزنجوں کے حوالے سے جو بات ابھی کی گئی، ٹھیک ہے، میں پر یقین نہیں کرتی، کیونکہ میں ایک پولیٹیکل فیملی، جو ہم ریل جیلوں سے گزر کے آئے ہیں، ہمیں پتا ہے ایک چھوٹی سی بھی چیز کی اہمیت کیا ہوتی ہے، اور اس کے لیے کڑا وقت ہم نے دیکھا ہے، ہماری لیڈرشپ نے دیکھا ہے۔ حاصل بزنجو غوث بخش بزنجو کے بیٹے ہیں، اور صادق سنجرانی کے لیے پرسنل عزت ایک جگہ، لیکن حاصل بزنجو کون ہوتے ہیں؟ تو حاصل بزنجو نے ریل جیل بھی دیکھے ہیں، کڑا وقت بھی دیکھا ہے، پارلیمنٹری پریکٹسز کو بھی دیکھے ہیں، لیکن اگر جوائنٹ اپوزیشن کا یہ فیصلہ ہے، ہمارے پارلیمنٹری لیڈرز، ہماری کمیٹی اپوزیشن نے کیا ہے، ہمیں وہاں کھڑا رہنا ہے، ہم ووٹ بالکل کریں گے، لیکن بات یہاں اور گئی۔ پارس جو ڈپٹی چیئرمین کے ہمارے سے بات آئی کی کہ ان کو منہ کی کھانی پڑے گی، سلیم مانڈی والا صاحب جو ہے جیتے ہوئے ہیں، وہ کل بھلے یہ پریکٹس کر لیں، یہ جیت جائیں گے سلیم مانڈی والا صاحب، اور یہ پریکٹس، یہ خراب جو ہے یہ پی ٹی آئی کی گلے پڑ جائیں گے۔ صادق سنجرانی صاحب جو ہے وہ میجارٹی سے تعلق نہیں رکھتے ہاؤس کی، یہ پہلے نہیں پتا Why don't you get it؟ جب زرداری صاحب بلوچستان کی تبدیلی کا چہرہ بریف کیسز کے الزامات لے رہے تھے۔ That is a constitutional right. How can you challenge it? نہیں وہ ہے، I hope کہ یہ حصہ جو ہے یہاں سینٹ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، یہ جو ہے پروگرام میں، کیونکہ ہمیں اتنے قدغن میڈیا پر دیکھ رہے ہیں۔ نہیں میں ایسے سوال کر رہی ہوں اور آپ اس کا پورا حق جواب دیں۔ پورا پروگرام جو ہے کیا پاکستان پیپلز پارٹی سے کوئی یقین دہانیاں اس وقت میں تو نہیں کرائی گئی جن کا پاس نہیں رکھا گیا؟ اپوزیشن میں پی ٹی آئی، یہ ایک عام سی بات ہے، اور اگر ان کے اپنے سینیٹرز پہ ان کو جو ہے وہ نظر رکھنی چاہیے، میرے خیال میں ان کو بھی کہیں نہیں جانا چاہیے۔ کوئی اصول بتائیں آپ کی، لیکن پارس ایک بہت بڑا فرق ہے، کیا 67 اور 36 میں بہت بڑا، اگر ہر ٹریڈنگ کی گئی تو میرے خیال میں دوسری الیکشن میں یہ جو ووٹ پڑے ہیں یہ پی ٹی آئی کو نہیں۔ خان صاحب کہتے ہیں صرف 3 الفاظ سننا چاہتے ہیں آپ، NRO۔ سلیم مانڈی والا صاحب پڑھے لکھے سندھ کے ہمارے نمائندے ہیں پیپلز پارٹی کے، اور انہوں نے جو ہے میرے خیال میں آج جو یہ کیے وہ تو میجارٹی کے ہے نا، یہ ان کو چیلنج انہوں نے کیسے
کر دیا. संजान साहब को भी आप लेकर आए पहले थे, जोश और जज्बे थे. अब ऑपोजिशन हम तनकीद करते थे तो आप हमें यही जवाब देते थे हम तब्दीली लेकर आ रहे हैं. उनके लिए लाख इज्जत, लेकिन मेजॉरिटी उनके साथ नहीं है. मानवी वाला के साथ मेजॉरिटी है. मोहसिन Why बेग they have, you know, submitted that resolution? मोहसिन बेग साहब मुझे एक बात बताएं कि ये अगर सादिक संजानी की जगह हासिल बजंजो साहब आ भी जाते हैं तो ये पीपल्स पार्टी को क्या फायदा होगा, इनको क्या फर्क पड़ेगा? वो ठीक है, इनकी मेजॉरिटी है. देखिए इन्होंने कैंडिडेट इसीलिए बलूचिस्तान से सिलेक्ट किया सवाल ना बजंजो उठाइए. साहब को कि इनके पास जवाब नहीं है संजरानी साहब को हटाने का, ठीक. तो वहीं से लाए, वो भी बलूचिस्तान कह रहे majority है. मेजॉरिटी में तो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन ये मेजॉरिटी मिनॉरिटी में तब्दील पाकिस्तान में बहुत दफा होते हैं, हमने देखी आपको है. भी लग रहा है? और दूसरी बात ये कि ये जिस सेनेट की बात कर रहे हैं उसमें हमेशा माल चला है, पैसा चला है. जो लोग पैसे से खरीदो फरोख्त करके आए उनके लिए जमहूरियत क्या है, असूल क्या है, वो आपके सामने है, हम पहले भी देख चुके हैं. और ये जो रिसेंट इलेक्शन गुजरा है इसमें जितने लोग बिके, खरीदे गए और टैग इधर बंद होनी चाहिए ना. नहीं देखिए ये अभी चले ये कहते हैं बंद होनी चाहिए. ये अभी सेनेट के इलेक्शन हुए हैं, 115 करोड़ तो सिर्फ 2 सेनेटर्स के लिए दिया गया और उसमें इनके 20 लोग बिक गए. तो आइए इसको रोके हम. जब बारी आएगी तो आप और मैं तो नहीं रोक सकते ना. जो बिकने के लिए तैयार हो आप खरीदार को ब्लेम नहीं यानी करते. आप कह रहे हैं कि जो फैसल जावेद साहब ने दूसरों ने कहा है वो कह रहे हैं बहुत कुछ हो सकता है पारस, बहुत कुछ हो सकता है. सर और आपको लगता है इनका जो मुश्तरका कैंडिडेट है ऑपोजिशन का, क्या वो जीत जाएगा? कितना बड़ा इनके लिए चैलेंज है? वो ठीक है जो बार बार कह रहे हैं ऑन पेपर्स इन्हीं की बढ़ती है. मैं नंबर गेम इनके पास है, उधर से नंबर कम है. आप सबको पता है कि इमरान खान ना पैसे देने वाला है ना खरीदने वाला है. आपने कैसे कहा घबराओ नहीं? सादिक संजानी को कैसे कहा घबराओ नहीं? इसका क्या मतलब? लेंगे यही मतलब दिमाग में आ रहा है. नहीं तो क्या कहे कि आप अभी रिजाइन करें और भाग जाएं? नहीं, लेकिन मतलब ये निकाला जा रहा है ना कि वो खरीदेंगे लोगों को. नहीं देखिए इमरान खान तो मेरे ख्याल में इस पे ये इल्जाम नहीं हो सकता कि वो बंदे खरीदेगा. और पैसे गवर्नमेंट से मर भी जाए तो इमरान खान ये काम नहीं करेगा. एक बात, हाँ वो कैसे तब्दील होगा, वो जिस तरीके से पहले तब्दील होते थे ना लोग, आधे यूरोप चले गए, आधे बीमार होके हॉस्पिटल चले गए, आधे सेनेट वाले दिन चले. आप कहें, मैं कहता हूँ अल्लाह ना करे इनकी बात ठीक होगी. नई प्रैक्टिस बनाएं. मैं तो एनालिसिस कर रहा हूँ. एहतसाब भी रीजन हो सकता है, वो भी मैंने अभी पहले भी कहा, बांसुरी बड़ी तेज तेज बज रही है उसकी भी. क्यों? देखिए पारस, एहतसाब तो एक टूल है. इन्होंने लॉ चेंज नहीं किए, खुद भुगत रहे हैं. मैं तो कह रहा हूँ ये नहीं करेंगे, ये भी भुगतेंगे. इनके साथ कोई ऊपर से नहीं आना. यही एहतसाब होगा. मकसद ये है कि वो एक काला कानून है, आप उसको चेंज कीजिए. उसमें बहुत सारे उसमें देखें पारस, उसमें खाली पॉलिटिशियन इन्वॉल्व नहीं है, आधा पाकिस्तान का बिजनेस कम्युनिटी बेड़ा गर्क हो गया. वो सारे बेचारे नैप में, और नैप से तो बचता है तो FBR में फंस जाते हैं. ये चेंज इनका काम है ना. ये तीनों कितने दिनों से एहतजाज में है, उसको याद नहीं. कल वो कर रहे हैं बड़ा एहतजाज. उसकी वजह ये है ना, उसकी वजह ये है कि जो हमारी पार्लियामान है वो उस तरीके से फंक्शन नहीं कर पा रही, उनको अवाम को रिप्रेजेंट नहीं कर पा रही. अवाम की जो प्रॉब्लम्स हैं वो पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं होती. मुझे ये बताइए कि ये सादिक संजरानी साहब, सॉरी ये जो अमीर हासिल बजंजो साहब जिनकी बात हो रही है, ना पीपल्स पार्टी से है ना PMLN से है, क्या दोनों जमातों का आपको डिसिप्लिन इतना मिसाली लगता है? हो सकता है नहीं. उनका बजंजो साहब का ज्यादा टिल्ट जो है वो नून की तरफ है. वो उनकी नून से बहुत ज्यादा लिंकेजेस और दोस्ती, वफादारी, मोहब्बत जो भी कह लें. वहां भी लड़ाई हो रही है. वहाँ कैसे साबिर शाह ने सवाल उठाए ना, और इनके जो मुसद्दिक मलिक हैं उनके दरमियान आपस में नहीं हुई रहती है कि हाँ, वो कहते हैं हमें कुछ बताया ही नहीं. ये मैं देखें नहीं पारस, हिस्ट्री में जो फैसले तो छोटी मोटी डिबेट इन दोनों पार्टियों में पारस, इन दोनों बड़ी पार्टियों में फैसले कहीं और होते हैं. नहीं, ये गलत बात आम आदमी को पता नहीं होता. बिल्कुल नहीं. हमारी पार्टीज के अंदर जब पार्टी मीटिंग्स होती हैं, वो चाहे मैं बात करूं, हर बात सुनी जाती है. अगर आप सबको कर दें तो फिर ये इख्तिलाफ नहीं करना चाहिए. अच्छा जो सियासतदान होगा वो हॉर्स ट्रेडिंग की बात करना, ये 67 और उनकी 36 ये कहना कि ये ले लेंगे. आप हिस्ट्री को तो नहीं चेंज करते. ये खत्म होना चाहिए मेरे ख्याल में. आप अपनी बारी पे खत्म होना चाहिए. एंड ब्लैक प्रैक्टिसेस ठीक किसने जरदारी साहब पे ब्रीफ केसेस कबूल करने के इल्जामात लगे. राइट. अच्छा मुझे रुबीना एक आखिरी बात बता दें, थोड़ा सा टाइम कम है, मैं सबका एक एक कमेंट ले लूं कि ये हुकूमत कहती है कि आपने अगर तहरीक अदम एतमाद वापस नहीं ली ना तो फिर आप लोग नुकसान होगा आपका.
کیا آپ نقصان کے لیے تیار ہیں یا ساری کشتیاں جلا کر آ گئے ہیں یا جو آزاد اراکین ہیں وہ لگتا ہے کہ وہ نقصان سے بچا لیں گے؟ دیکھیں مجھے پارس بتائیں اس سے زیادہ یہ لوگ نقصان کیا اور دے لیں گے اور کیا کر لیں گے؟ زیادہ سے زیادہ سب کو پکڑ پکڑ کے اندر کریں گے اور کیا. لیکن کیا عوام اندھی ہے؟ ہم لوگ پہلے بھی بھگتتے ہیں اب بھی بھگت لیں گے, ہم نہیں ڈرتے. انہوں نے کہا ان کے سو کالڈ وزیر اعظم صاحب نے فرمایا کہ میں موت برداشت کر سکتا ہوں, جب موت آ جاتی ہے تو وہ تو ہو جاتی ہے. آپ کو گارنٹی ہے کہ ضمیر کی آوازیں آپ کے پارٹی ڈسپلن کو فالو کریں گی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر کسی کا ضمیر جو ہے وہ اس کا ذاتی معاملہ بھی, اور ہر کوئی اپنی ضمیر کی آواز کو جانتا بھی ہے اور سمجھتا بھی ہے, اور سب کا اپنے رب کے ساتھ معاملہ ہے, لہٰذا ان کو خدا بننے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور میرے خیال میں بہتر اسی میں ہے کہ ملک کو اچھے طریقے کے ساتھ چلنے دیں اور چلائیں اور اچھی پریکٹسز. جب صادق سنجرانی کو لایا گیا تھا اس وقت جو سلیم مانڈوی والا ہے پی ٹی آئی نے ان کو بھی گلے لگا لیا تھا. یہ جو ساری ارینجمنٹ اس وقت میں ہوئی تھی, کیا کوئی وعدہ خلافی تو نہیں ہوئی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے پیپلز پارٹی کیوں اتنی خفا ہے, کیوں ناراض ہیں یہ؟ دیکھیں ایک بڑا کلیئر میسج ہے کہ اگر تم نے ہم پہ ہاتھ ڈالا تو ایک تو جمہوریت خطرے میں ہوگی, ٹھیک, سینٹ خطرے میں ہوگی, پارلیمنٹ خطرے میں ہوگی اگر تم نے ہم پہ ہاتھ ڈالا. زرداری صاحب کی گرفتاری سے پہلے آپ دیکھیں کچھ خطرے میں نہیں تھا. تو میں یہی تو کہہ رہی ہوں 18ویں ترمیم بھی خطرے میں ہوگی. تو اب میں بولی باوجود ہم روڈوں پر ہیں, رستے میں میں بولی اتنا پریشر ہم نے جھیلا ہے, اس کے باوجود مجھے میری بہن مجھے یہ بتائیں کہ این آر او کس نے مانگا ہے؟ جو بار بار یہاں بات آئی این آر او آپ لوگ مانگتے ہیں اپوزیشن میں اتنی بھیانک نظام تراشی میرے خیال میں ہمارے لیڈرز جیلوں میں پڑے ہیں, وہ جیلوں میں پڑے ہیں اور اس کے باوجود کہتے ہیں بڑی مشکل سے ڈالا ہے. ایک سوال چلے اتنا ان کو ہے, میں ایک سوال میرا ایک سوال دونوں سے, عوام کا پیسہ ہے, لوٹنا نہیں چاہیے. چلے پاپڑ والا چھوڑے, چینی والا چھوڑ دیں, ان کو چھوڑ دیں, ایان علی کو بھی چھوڑ دیں. نیشنل اسمبلی میں سوال ہوئے ہیں جو اوتھینٹیکیٹڈ فگرز آئے ہیں, اور نیشنل اسمبلی میں جب فگرز آتے ہیں تو وہ کہ جی زرداری صاحب نے 48 ٹرپس پرسنل کی دبئی میں 100 ملین ہم تو سرمایہ لے کر آئے ہیں, یہ تو قرضدار پر چلنے کے باوجود پرسنل 48 تو ججز اور کورٹ کا سامنا پڑے, یہ جج کیوں بن رہے ہیں؟ یوکے میں کی ہم نے سی پی کس نے شروع کیا؟ ٹرپس یہ لکھا ہے دہشت گردی کے حوالے سے آپریشن کس نے انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کا پازیٹیو امیج کس نے بنایا؟ پیپلز پارٹی ڈٹ کر کھڑی ہوئی, ہمیں شانہ نہیں ملی. اور دوسری بات ہم کورٹس کے آگے آنسربل ہیں. پی ٹی آئی اپنی کوٹ الگ لگانا چاہیے, تو دس از ناٹ سامان والی بھی اتنی اچھی بات ہے, آپ کے رحمان ملک کو سمجھ کیوں نہیں آتی؟ وہ اختلاف کر دیتے ہیں آپ لوگوں کی باتوں سے. نہیں, اور ویسے زرداری صاحب کی اجازت کے بغیر وہ جرات کر سکتے ہیں. ان کی کمیٹی جو ہے بڑی ایکٹیو جا رہی ہے. آپ دیکھیں کوئی بھی گورنمنٹ کی طرف سے یا کسی حوالے سے ہیومن رائٹ وائلیشن اور دوسری چیز, رحمان ملک نے اعتراض نہیں کیا صادق سنجرانی کو کیوں ہٹا رہے؟ نہیں, یہ غلط, یہ اس طرح غلط آیا تھا. انہوں نے جو ہے بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ سگنیچر جلدی جنہوں نے نہیں کی وہ کر لے. انہوں نے کہا جلدی کروا لو, جلدی چینج کرو. ٹھیک سر, مجھے ایک لاسٹ بات یہ بتا دیں کہ یہ جو سینٹ کی لڑائی ہے اس میں اگر گورنمنٹ کو شکست ہو جاتی ہے تو اس سے کیا پیغام جائے گا, اور اگر اپوزیشن کامیاب نہیں ہوتی ہے تو ان کے اتحاد کا کیا ہوگا؟ پہلا آپ نے ان سے سوال کیا تھا دلیپ صاحبہ سے کہ کوئی وعدہ خلافی پیپلز پارٹی کے ساتھ. ایکچولی سلیم مانڈوی والا صاحب نے بننا تھا چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین آنا تھا بلوچستان سے, اور وہ سنجرانی صاحب نہیں تھے. لیکن گیم چینج ہوئی اور زرداری صاحب کو بھی ایک پازیٹیو میسیج دیا گیا اور زرداری صاحب مان گئے. مانڈوی والا کو سٹیپ ڈاؤن کر کے ڈپٹی پہ لے آئے. نیچرلی زرداری صاحب سے وعدہ خلافی کی گئی ہے جنہوں نے کرنی تھی. اب آ جاتے ہیں ریزن ہے بس ناراضگی کی؟ نہیں, ناراضگی کی اور بھی ریزنز ہیں, نہیں اور بھی ریزنز ہیں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وعدہ خلافی یا تو آپ وعدہ نہ کریں یا پھر پورا کریں. مطلب وعدہ خلافیاں ہوئی ہیں. ہاں, اب آپ کا سوال ہے کہ اس سینٹ کے چیئرمین چینج ہونے سے گورنمنٹ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اچھا, لیکن اپوزیشن کو بھی فرق نہیں پڑے گا. اپوزیشن صرف گورنمنٹ کو نیچا دکھائے گی کہ یہ ہار گئے ہیں اور ہم جیت گئے ہیں. اس کا عوام سے پارلیمان سے کوئی بلیو کرے وہ ویسے ہی چلنا ہے جس طرح پہلے چل رہا تھا. باتیں بھی میں اس کو رد کرتی ہوں, لیکن ہم تو سینٹ میں بیٹھے ہیں, ہر چیز دیکھ رہے ہیں. وعدہ خلافی کی بات نہیں ہے, میجورٹی ہے ہم. اگر میں کہوں کہ آپ کی یہ 2-3 لوگوں پر میجورٹی پہ حکومت قائم ہے, میں کہوں کہ نہیں یہ میجورٹی کا یہ مطلب نہیں کہ آپ صبح اور شام کو چینج کر لیں موقف اور اپنے مطلب کا بندہ لیں, اور مانوی والا اور کل اگر بھتیجا صاحب پسند نہ آئے تو
آپ تیسرا بندہ لائیں گے. یہ تو کوئی بات نہیں ہے, میجورٹی کا یہ مطلب نہیں کہ صاحب بھی پسند نہ آئے پھر کیا کریں گے, پھر اور لے کر آئیں گے. اچانک سے اٹھے ہوئے سیاستدان نہیں ہیں, ان کا پورا بیک گراؤنڈ ہے. میں جو لوگ بیٹھے ہیں ان پر تبصرہ نہیں کرتی, لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ خاص طور پر پارٹی نے مارے کھائی ہوئی ہے, پیپلز پارٹی نے قربانیاں دی ہوئی ہیں. ایک ایک بندہ جو نکلا ہوا ہے ان کو پتا ہے کہ عذاب کیا ہوتے ہیں. پھر بھی آپ نے صادق سنجرانی کو چیئرمین پینل بنا دیا مل کے. اگر نون لیگ نے کہا تھا روبانی صاحب کو بنا دیں تو پھر ان کو بنا دیں, رضا روبانی کو بنا دیں. لیکن مجھے لگتا ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہونے والا ہے یہ جو صاحب کے حوالے سے پرسنل مارک نہیں لگانا چاہیے. اور اگر پارس گورنمنٹ جیت گئی تو ان کو موقع وطنی کا سرٹیفکیٹ دینے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے. ہارس ٹریڈنگ ہوگی, وہ چھوڑ دینا, کیا ہوگا اگر گورنمنٹ جیت گئی تو پھر کیا ہوگا. بہت دھبا لگ جائے گا, یہ نہیں ہونا چاہیے. پھر ان کے اتحاد کو اگر سیاسی پارٹی ہے اور وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی پہ دھبا لگ جائے گا. کیا دفعہ لگا اور محسن بیگ صاحب, بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.